تو سر دوسرا ہے پانی پھر یہ مجھ سے ایک سوری ہے جوک کی بات آ گئی اس میں میں چائے نہیں پیتا ٹھیک ہے آدم تاریخ صاحب کے پاس شروع کر رہے تھے تو میں نے یہی کہا کہ میں چائے نہیں پیتا انہوں نے کہا دودھ منگواؤں کیا میں آپ سے پیتا دودھ منگایا آپ کے لیے وہ شرعی بادشاہ تھے زمینی بادشاہ تو نہیں ہے تو 12 خلفاء میں حضرت علی شامل ہیں یا نہیں ہیں؟ سر ہیں نا، آپ کو معلوم ہے ہمارے نزدیک ہیں، یہ کیسا سوال؟ تو مطلب پھر جو ہے ان کو زمینی خلافت نہیں، صرف وہ شرعی خلافت تھی۔ دوسری دفعہ سمجھا رہا ہوں، زمینی خلافت میں نے یہ پہلے بھی بول چکا ہوں، چیز ریکارڈ ہو رہی ہے۔ زمینی حکومت حاکم شرع کا حق ہے، لیکن ممکن ہے کہ لوگ اس کی حکومت کو قبول نہیں کریں۔ لوگ مثال کے طور پہ امریکہ پہ حکومت کے عیسائیوں کا حق ہے، وہ امریکہ کا مسئلہ ہے، میں جواب سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ آپ وہ ہم سمجھ گئے، تو حق نہیں ہے لیکن وہ قابض ہے۔ کیوں قابض ہے؟ قابض ہے کیونکہ جو شرعی اقتدار ہے آج کے دور میں، آپ کے نزدیک میرے نزدیک جس کا بھی حکومت حق ہے۔ میں سوال جو کر رہا ہوں سر، آپ سوال کرنے کے بعد مجھے جواب کا موقع دیں۔ آپ آپ نے یہ دو دفعہ اس کی جو ہے وہ تعریف کر دی کہ بھائی اس میں جو ہے وہ اقتدار ضروری نہیں ہے، اگر مل جائے صحیح ہے کیونکہ حق ان کا ہے، یہ آپ نے فرمایا۔ جی ٹھیک ہے نا، حق ان کا ہے، لیکن یعنی اگر نہیں ملا تو اس کی وجہ سے خلافت ختم نہیں ہوئی۔ میں نے صحیح اگر یہ کیا تھا اور آپ نے پورے سوال بس واپس میں جا رہا نا، جو اس لیے کوئی بات نہیں، وہی سوال کر رہے ہیں تو آپ کو 12 بجے بیٹھ جائیں گے۔ آپ تو آپ سے دوستی ہو گئی ہے، چلتے رہے گا دیکھیں انشاءاللہ۔ ارے دوست ایک کام کریں گے، آپ بھی سوال کیجیے گا، صحیح ہمارا مکمل ہو جاتا ہے، آپ ادھر تو جواب دیتے ہیں۔ ہاں وہ سوال کر لیں پھر آپ بھی کر لیجیے گا، یہ کہنا چاہ رہا ہوں سر۔ جی صحیح، زمین اقتدار دینا جس طرح آپ نے فرمایا کہ یہ اللہ جو ہے دیتا ہے جس طرح نبوت ہے، تو آپ نے اس میں ہمیں مطمئن نہیں کیا کہ اللہ پر دیتا ہے۔ میرے بھائی میں آخری دفعہ کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ نہیں دہراؤں گا، زمینی اقتدار اسباب علل اس کی احتیاج ہے، وہ اس کے لیے کبھی ملتا ہے اور کبھی نہیں ملتا۔ مثال کے طور پہ حضرت ہارون علیہ السلام اللہ کے نبی بھی رسول بھی ہیں، جی ٹھیک، اور حضرت موسیٰ نے ان کو اپنی قوم میں جب جا رہے کوہ طور پر تو خلیفہ بھی مقرر کیا، کس کو ہیڈ بنا کے گئے وہ؟ حضرت ہارون کو۔ اب دیکھیں آپ نے سوال کیا، مجھے جواب دینے میں کیا، کس کو ہیڈ بنا کر گئے؟ حضرت ہارون صاحب، تو نگرانی تو حضرت ہارون کے بات ہے، قوم نے ان کی اتھارٹی کو قبول نہیں کیا، سامنے کے پیچھے چل پڑے، ٹھیک ہے، اور وہ اقتدار ان کے پاس تھا یا ہٹ گیا؟ الہی طور پہ وہی نمائندے ہیں، قوم اس کے خلاف بغاوت کر رہی ہے، اس الہی نمائندے کے خلاف قوم کیا کر رہی ہے؟ اس کی جگہ بغاوت کر رہی ہے، اس سامری کو مان رہی ہے۔ کیا سامری اور اس کا بچڑا اللہ کے نمائندہ بن گئے؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ حضرت ہارون کی اتھارٹی امت پر، لیکن امت کیا کر رہی ہے؟ اس اتھارٹی کو قبول نہیں کر رہی۔ لیکن ہمارا جیسے سوال جو تھا نا وہ آپ نے بھی سمجھ لیا ہے، لیکن آپ نے جو جواب دیا ہے نا وہ جواب تھوڑا ہمارے سامنے ہمیں جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اس لیے ہم بات کرتے رہے۔ آپ نے یہ فرمایا تھا کہ یہ منصب الہی ہے، تو جو منصب الہی ہوتا ہے وہ کون چھین سکتا ہے؟ مثال طور کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی رسول یا نبی بنایا، اگر لوگوں نے انکار کر دیا تو کیا اس کی رسالت یا نبوت ختم ہو جائے گی؟ نہیں، ٹھیک ہے نا۔ لیکن میں نے جو سوال یہ کیا تھا کہ بھئی یہاں پر جو ہے 12 خلفاء والی جو حدیث ہے اس میں ہے بادشاہت، تو آپ نے یہ فرمایا کہ یہ بادشاہت جو ہے شرعی بادشاہت ہے، زمینی بادشاہت نہیں ہے، اگر مل جائے تو ٹھیک ہے۔ نہیں، یہ نہیں، اگر مل جائے تو ٹھیک ہے، ان کا حق ہے۔ میں وہی کہا ہوں نا، میں وہی کہہ رہا ہوں، اگر مل جائے نہیں، ملے نہ ملے برابر نہیں ہے،
ان کا حق ہے تو دے گا اور امت کی ذمہ داری ہے دے گا کہ ان کی حکومت کو اور ان کی بادشاہت کو ان کی لیڈرشپ کو قبول کرے. اچھا پھر دے گا. اب اگر امت قبول نہیں کرے گی, اگر امت قبول نہیں کرے گی تو وہ اتھارٹی ان کی ایگزیکیوٹ نہیں ہو پائے گی. اچھا دے گا کون؟ خدا اپنا فیصلہ تبدیل نہیں کرے گا پھر. صحیح, ان کو دے گا کون؟ نہیں کیا لوگ یعنی لوگ قبول کریں گے. دیں گے کیا؟ دینے والا تو ذات اللہ کی ہے, لیکن لوگ قبول کریں. اگر لوگ قبول نہیں کریں گے تو ارادہ خدا عملاً محقق نہیں ہوگا. تو حضرت علی کی خلافت یا آپ جیسے سمجھ لو بادشاہت شرعی, اس 12 میں شامل ہے یا نہیں ہے؟ تو آپ نے یہ فرمایا کہ اس میں شامل ہے. ٹھیک ہے صحیح؟ جی جی, یہ آپ نے یہ فرمایا. تو ہمارا, ہاں تو ہمارا سوال یہ ہے, تو پھر اس سے غضب کیا ہو جائے گا؟ جو ان کا حق تھا وہ کس نے کیا؟ جی امت نے. جی آپ سے بات صحیح. اب اتنی بحث ہو گئی اس بات پہ, اتنی بحث ہو گئی. ایک پوائنٹ تھا کہ زمینی خلافت ہو یا نہ ہو. آپ نے کہا ممکن نہیں ہے, حق تھا, حق تھا ان کا زمینی خلافت, حق تھا ان کا, لیکن سب کے لیے ضروری نہیں ہے. یعنی میں نے یہ کہا کہ امت کے لیے ان کو تسلیم کرنا ہے. اگر امت تسلیم نہیں کرے گی, بغاوت کر دے گی, تو وہ زمینی اقرار مل نہیں پائے. اگر یعنی امت ان کی خلافت کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی تو امت کی غلطی ہے ان کا حق خلافت کرنا. ٹھیک ہے. اچھا اچھا, اب میرا خلیفہ تو وہ ہے ہی. ٹھیک ہے. اب میرا سوال ہے کہ امام یا خلیفہ منتخب کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ نبی کے امام آپ کے مذہب میں خلیفہ منتخب کیا ہے؟ کیا وجہ ان کی ہے؟ ایک درجے میں تو وہی جس طرح کہ آپ خلیفہ مقرر, آپ کیوں کرتے ہیں خلیفہ مقرر؟ اپنا بتائیں, ہم تو اپنے بارے میں بتائیں گے. یعنی مقصد لوگوں کی لیڈرشپ, ہدایت, قرآن اور سنت کی انٹرپریٹیشن, اس کی انفورسمنٹ معاشرے پہ, لوگوں کی ہدایت کرنا, گائیڈ کرنا ان کو. یعنی امت کسی بھی لمحے اس سے بے نیاز تو نہیں ہو سکتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ امام جو منتخب اللہ نے کیے ہیں بقول آپ کے پناہ پناہ بارہ امام, تو اللہ نے اس لیے کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے اپنے دین کو, جو اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے, اس کو چلائے. ٹھیک ہے, اور اس کو نافذ کرے. یہی ہے. تو اب اس کے بعد میرا سوال یہ رہے گا کہ جو دین اسلام, جس دین اسلام کی ہم بات کرتے ہیں, کیا وہ سیدنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ دین اسلام وہ رہا یا نہیں رہا؟ یعنی نبی علیہ السلام کے بعد جو امام پہلے سیدنا علی تھے, کیا انہوں نے اللہ کے دین کو چلایا نہیں چلایا؟ اب یہ سوال ہمارا آپ سے. نافذ کرنے کے لیے اگر پولیٹیکل, ان ٹرمز آف پولیٹیکل اتھارٹی بات کر رہے ہیں تو وہ تو ان کے پاس ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ تو ظاہری بات ہے اس کا تعلق ہو جائے گا گورنمنٹ سے. اگر آپ بولیں کہ اس کی کریکٹ انٹرپریٹیشن لوگوں کے درمیان اس کی تبدیلی, اس کی وضاحت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں. دیکھیں, نافذ کرنا ہوتا ہے کہ لوگ اس پہ عمل کریں. وہ تو میں نے وہ تو ساری بات ہے. اور یہ گھنٹے تک یہی ہوگا. دیکھیں, آپ میری کور آئیڈیالوجی پر بات کر رہے ہیں. ایک اچھا طریقہ یہ ہوتا کہ ہم اور آپ دونوں یہ پوچھتے کہ آپ امامت اور خلافت پہ بات کریں, اتنا قرآن نے کیا کہا؟ اتنی دیر میں یہ سوال نہیں ہوا. ہم اسی پہ آ رہے تھے. سر نہیں ہوا, میں ویٹ کر رہا تھا. قرآن جو ہے وہ میرا اور آپ کے لیے ہدایت ہے. ٹھیک ہے, اور انفارچونیٹلی ہماری جتنی بھی میجر ڈسکشن ہوتی ہیں اس میں قرآن تبرکن آتا ہے, تبرک کے لیے آ جاتا ہے. باقی ساری ہم روایات اور اس طرح کی ڈسکشن کرتے رہتے. سب سے پہلا سوال یہ ہونا چاہیے کہ بھائی میں کہتا ہوں کہ امامت ایک الہی منصب ہے, قرآن کیا کہتا ہے؟ کیا کہتا ہے قرآن؟ امامت آپ سے پوچھ رہا ہوں سر. جی ہاں, امامت کا یہ ویسے پوچھ رہا ہوں. اب آپ اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے تو سوال, آپ کو تو سوال کا حق نہیں ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں خاموش ہو جاؤں گا. امامت کا لفظ جو ہے نا قرآن و مجید میں جو آیا ہے وہ تقریباً 12 جگہ پہ آیا ہے. ہاں سر. ٹھیک ہے سر. جی 12 جگہ پر. امام بھی 12
بڑی مہربانی. یہ وہ ابھی بھی راستے میں آ رہے تھے تو گاڑی کا نمبر تو 14 اور 12 یہ دلیل نہیں ہے یا نہیں ہے. نہیں نہیں یہ نہیں کہا ہے یا نہیں ہے, وہ تو سراتن ہے. جی ہاں, کیا کہتا ہے قرآن؟ لیکن یہ سوال پوچھا آپ سے, سر مجھے پوچھنے دینا. ہم ہمارے پوچھنے اپنا بتائیں گے ان شاء اللہ. اپنا تو ڈسکشن کے لے گئے, میں مختصر بتا دیتا ہوں. سر خان باقی صحیح سوال کرے گا. جی جی, پیشوائی میں آیا ہے. جی کیا ہے پیشوائی میں آیا ہے؟ تو پیشوائی کے حساب سے وہ نبوت کے حساب سے بھی آیا ہے اور غیر نبوت کے حساب سے بھی آیا ہے اور اصطلاحاً اچھائی میں آیا ہے. سر آپ کو پر یہ تو معلوم ہے. ٹھیک ہے, یعنی ہماری جو ڈسکشن ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ الہی منصب ہے قرآن, وہ پھر ہم سوال کریں گے نا. میں نہیں, میں ایک بات کر رہی ہوں, ہمارا دعویٰ ہے نا. جی ہاں, آف کورس ہم نے اپنا دعویٰ آپ کے سامنے رکھا, ٹیبل پہ اسی کو ڈسکس کرنا ہے. قرآن امامت ایک الہی منصب ہے, تو آپ مجھ سے پوچھیں امامت یا خلافت ایک الہی منصب ہے یا ولایت. آپ پوچھتے مجھ سے قرآن نے کہاں کہا ہے, میں اس کا جواب دینے کا پابند ہوتا اور میں ایک اچھی ڈسکشن ہوتی. قرآن ابھی ہم بات کر رہے ہیں, دیکھیں حضرت علی کیا تھے, ان کے دور میں کیا ہوا. قرآن نے کیا کہا ہے, اسٹارٹ ہے قرآن. قرآن بات کر رہے ہیں, شخصیات کر رہے ہیں, شخصیات تو بیچ میں تبھی آئیں گے. عقیدہ, بالکل میں عقیدے کی بات کرتا ہوں. جی ہاں, قرآن کہتا ہے. جی جی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے جو آیت ہے, اور آپ سب اس سے واقف ہیں. ہم بعد میں اس میں آئیں گے, ہمارے سے یہ سوال ہو جائے. آپ پہلے اپنے سوالات مکمل. ہاں, بعد میں امام مسجد بھی آئیں سر آپ کو پڑھا پہلے آپ کو, تاکہ اب تک جو بات ہمارے سامنے آئی, اب تک جو بات ہمارے سامنے آئی ہے کہ آخر تک جہاں تک بات ہوئی, لاسٹ کوشچن پہ, وہ یہ ہے کہ امام جو ہے وہ دین نافذ کرنے کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اجرا دین کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک ہماری بات چلی گئی. اب اس کے بعد ہم اس بات پہ آتے ہیں کہ جب امام دین کے اجرا کے لیے ہی ہوتا ہے, تو دین کا اجرا کیا حکومت کے بغیر ممکن ہے نہیں ہے؟ صرف دین کے نافذ کرنا, صرف حدود نافذ کرنا, سب نافذ کرنا, صرف اس کے لیے نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ امام دین کی شرح بھی کرتا قرآن اور سنت, ان کو لوگوں کے لیے ایکسپلین بھی کرتا, ان کے دنیاوی معاملات میں ان کی مشاورت بھی کرتا. بہت سارے کام ہیں, بیسکلی امام کا کام ہے ہدایت کرنا. ٹھیک ہے, ان کو منزل تک لے کر چلنا, یہ امام کا اصل فریضہ ہے. باقی سب ذہن میں آتے ہیں, اجرا بھی اسی لیے کرتا ہے, نافذ بھی اسی لیے ہوتا ہے کہ لوگ ہدایت پائیں. اصل کام یہ ہے ہدایت کرنا, ان کو صحیح راستہ دیکھنا, بیسک ڈیوٹی امام کی ہے. اور امامت جب قرآن میں ڈسکس ہوتی ہے تو اس ہدایت کے معنی میں, خصوصی ہدایت سے اس سے خدا کی طرف سے ہوتی ہے, یہ امام کا کام. اسی کے ذمن ایک ذمہ داری ہے جس کی طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں, یعنی دین کا نافذ کرنا, کیونکہ دین نافذ ہونے کے لیے. ٹھیک ہے, اور بہت سارے مقاصد اسی طرح سے پورے ہوں گے جب دین عملا نافذ ہو, تو امام اس دین کو نافذ کرنے کی کوشش بھی کرتا. یس, اچھا. اب ایک آپ نے یہاں تک بات کی, تو اب ہمارا ایک سوال ذہن میں دوسرا آ رہا ہے کہ عقیدہ روضہ کافی, جامع کافی کی 8ویں جلد روضہ کافی, جس میں آئمہ کے حالات تذکرہ ہیں. روضہ کی پہلے آپ اس وجہ سے بتا دوں, میں زیادہ یہ بحث نہیں کرتا اسنادی اور رجالی, اس کی خود روضہ کی جو سند ہے نا وہی مشکوک ہے. شیخ نزدیک اصول اربعہ میں شمار ہوتی ہے, اور فروع ہے
جو روزے کی جو سند ہے نا, روزے کافی, آپ حوالہ کس کا دے رہے ہیں؟ روزے کافی, تین حصوں میں کافی, اصول کافی, سورے میں کافی اور روزے کافی. جو روزے کی سند ہے شیخ کی طرف وہ مخدوش ہے. لیکن یہ میں یہ رجالی بحث کر کے آپ کو ناک آؤٹ نہیں کرنے جا رہا, روایت پڑھا ہے اس کا جواب دے رہے ہیں, ہمیں خود ہی جا رہے ہیں. یہ بلا وجہ کی بحثیں ہوتی ہیں, ہاں یہ راوی ضعیف ہے اور بس آگے بڑھو, کام چلانے والا کام نہیں کریں گے. دین کا اصول یہ ہے, شریعت بھی یہ چاہتی ہے کہ, اور سب اس بات متفق ہیں کہ دین ثابت ہوگا مسلمات سے. روزے کافی میں جو ہم نے پرنٹ کرا تھا موجود ہے, اس میں صفحہ نمبر ہے 36, اس میں یہ ہے کہ سیدنا علی فرما رہے ہیں, اپنے دور کی بات کر رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ اگر میں لوگوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین نافذ کرنے کو کہوں تو وہ سارے لوگ مجھ سے بھاگ جائیں گے, لتفرقنی جندی, سارا اس کے بھاگ جائے گا, صرف میں ہی بچوں گا یا میرے خاص تین چار شیعہ بچیں گے. تو سوال یہ ہے کہ بغول ان کے, بغول شیعہ مذہب کے جو نافذ خلفاء کا دین چل رہا تھا وہ دین اسلام نہیں تھا, ٹھیک ہے؟ جو دین اسلام ہے وہ سیدنا علی کے مطابق وہ نبی پاک دین کا دین تھا جو خلفاء کے دور میں نہیں تھا. اب اگر میں اس کو اپنے دور پر نافذ کر رہا ہوں سارے بھاگ جائیں مجھ سے. یعنی آپ نے جو بتایا امام کا مقصد کہ اجراء دین اور نفاذ دین, یہ تو جہاں پورا نہیں ہو رہا, سیدنا علی لوگوں کے بھاگ رہے ہیں خوف سے دین نافذ نہیں کر رہا, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں یہ جو اس, یہ جیسے روایت آپ نے پڑھی ہو اس نوک اور جو دیگر روایت, پہلے یہ سمجھیں کہ اس زمانے میں جس وقت حضرت علی یہ کہہ رہے ہیں اس وقت مسلمانوں کے درمیان اختلافات کیا ہیں, ان اختلافات کی نوعیت کیا ہے, کیا اختلاف اس بات پر ہو رہا ہے کہ اللہ ایک نہیں, کیا یہ جھگڑا ہے کہ کوئی فریق مسلمانوں کا کہہ رہا ہو کہ ایک اللہ بعد اللہ شریک نہیں ہے. نہیں دین تو نہیں, دیکھیں آپ نے جن لوگوں سے ممکن ہے پہلے بات کی ہو ان کا ایک منج ہو, وہ ایک باتیں کرتے ہیں, ہم مل بھی بات کریں گے. میں نے جیسے شروع میں کہا تھا انیسری سیکٹیرین پرسپیکٹیو کو ہم ڈیفینڈ کرنے نہیں ہیں, حق اور دین کا دفاع کرنے ہیں. یعنی مسلمانوں کے درمیان اس وقت جو نزاع تھا وہ اس بات پر تھا ہی نہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے یا نہیں, محمد اللہ کے رسول ہیں یا نہیں, نماز پڑھنی چاہیے نہیں پڑھنی چاہیے, زکوٰۃ دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے. خود حضرت ابو بکر کے دور میں اختلافات ہوئے, مثال کے طور پہ نبوت کے حوالے سے کچھ لوگ مدعی نبوت دعوی نبوت کیا, کچھ لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. لیکن جب حضرت علی یہ بات کر رہے ہیں اپنے دور میں اس وقت یہ اختلافات, اس وقت کیا اختلاف ہے مسلمانوں کے درمیان؟ سب سے بڑا مسئلہ جو انحراف کا شکار ہوا, یعنی جسے نظام کہتے ہیں اور جس دین کی بات کرتے ہیں, یہی پولیٹیکل اتھارٹی کا تصور ہے. یعنی یہ کہ اسلام میں سیکولرزم نہیں, جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اقتدار اعظم خدا کے پاس ہے, میں وضاحت کر دوں سر, جی حضرت علی جو بات کہہ رہے ہیں جس کا سوال کیا گیا, جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اقتدار اعلی یا سوورنٹی وہ خدا کے پاس ہے تو ہم کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کسی شخص کو حکومت کا حق نہیں ہے سوائے خدا کے, اور ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کسی کو قانون سازی کا حق نہیں ہے سوائے خدا کے. اقتدار اعلی کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس, جس کا ہم حج میں اقرار کرتے ہیں لبیک اللہم لبیک لا شریک لکا لبیک ان الحمد والنعمت لکا والملک. یہ ملک کیا ہے؟ یعنی اتھارٹی سوورنٹی صرف خدا کی. جو انحراف آیا ہے اور جس کو معاشرہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے وہ یہ ہے کہ سوورنٹی کا یہ کانسیپٹ یہ ڈینٹ ہو گیا. یعنی اب لوگ یہ سمجھنے لگ گئے ہیں کہ حاکم کا تقرر ان کا حق ہے اور وہ انوالو ہوں گے, اور جیسے آج ہم یہ کہتے ہیں مثال کے طور پہ کہ ہمارا ملک قائم کہتا ہے اقتدار اعلیٰ خدا کے پاس ہے لیکن پارلیمنٹ کہتی ہے قانون سازی اس کا حق ہے. ٹھیک, تو آئیڈیالوجی میں اگر اس سے پوچھا جائے اس دور کے مسلمان سے کہ اقتدار اعلیٰ کس کے پاس ہے, کہے گا اللہ کے پاس ہے. آج زرداری اور نواز شریف سے پوچھیں گے تو کیا کہے گا؟ بولے گا نا اللہ کے پاس ہے. لیکن انحراف کیا ہے؟ یعنی کانسیپٹ زبان سے کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہے لیکن عملاً
خود اقتدار کلیم کرتے ہیں، عوام کو یہ حق دیتے ہیں، عوام کو قانون سازی کا حق دیتے ہیں۔ حضرت علی جو کہہ رہے ہیں کہ یعنی لوگ ریجیکٹ کر دیں گے، یعنی یہ کانسیپٹ اگر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، چونکہ وقت گزر چکا ہے، لوگوں نے حضرت ابو بکر کو نومینیٹ کیا، حضرت عمر کو، حضرت عثمان کو، حضرت علی کو، ٹھیک ہے، خود حضرت علی کو پلی بار چنا انہوں نے، لوگوں نے، ہاں لوگوں نے اقتدار لوگوں نے دیا نا، اللہ دیتا ہے میرے بھائی، ابھی یہ بات پیچھے ہو گئی، پھر دوبارہ ریپیٹ نہیں کرے، یعنی لوگوں نے ایکسیپٹ کیا، ٹھیک ہے، قانون سازی جو ہے، میں آ رہا ہوں۔ تو اب یہ جو انحراف پیدا ہوا ہے لوگوں کے دلوں میں، یہ راسخ ہو گیا ہے، آج بھی آج تک ایسا ہی ہے، لوگ اپنا وزیر اعظم نہیں منتخب کر رہے آپ کے ملک میں، کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں، ووٹ ڈالنے جاتے ہیں، اپنا حکمران منتخب کر رہے ہیں، کرتے ہیں بالکل، یہ اختیار ان کو کس نے دیا حکمران منتخب کریں اپنا؟ تو قانون سازی خدا سے لے کر رہے ہیں، اللہ خدا سے لے کر رہے ہیں، نہیں۔ تو ہوا کیا ہے، وہ جو حضرت علی جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، دین بمعنی نظام، یعنی اس کا ایک کمپوننٹ کا انکار نہیں کر رہے، بہت سارے حج بھی ہو رہا ہے، زکات بھی دی جا رہی ہے، کیا لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو زکات نہیں دے رہے، نہیں، بٹ لیکن اسی وقت آپ دیکھیں معاشرے میں بغاوت ہوئی ہوئی ہے، ہوئی بھی ہے نہیں بغاوت ہوئی ہے، تو یہ لوگوں کے ذہن میں کیسے آ گیا کہ وہ خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کر سکتے ہیں، یہ کیسے آیا دماغ میں؟ چھوڑے حضرت علی کو، اس سے پہلے آپ حضرت عثمان کو خلیفہ راشد مانتے ہیں؟ مانتے ہیں، حضرت عثمان کے خلاف آئے، باہر نہیں آئے لوگ، یہ لوگوں کے ذہن میں کیسے آ گیا؟ چاہے آپ کا خلافت کا کانسیپٹ صحیح ہو یا میرا کانسیپٹ صحیح ہو، ابھی یہ بحث نہیں ہے، میں کہتا ہوں لوگوں کے ذہن میں یہ کوئسچن کیسے کریٹ ہوا کہ وہ خلیفہ راشد کے خلاف باہر نکل سکتے ہیں، اسے قتل بھی کر سکتے ہیں، یہ وہ مسلمان نہیں ہے، یہ وہ کانسیپٹ ہے جو ڈیویشن کا شکار ہوا ہے پیچھے، انفارچونیٹلی۔ شروع میں سر اگر کسی کی سلائی ادھڑتی ہے قمیض کی، شلوار کی، شروع میں ایک یا دو ٹاکے ادھڑتے ہیں، اسٹچ ان ٹائم سیوز نائن، کہتے ہیں اگر وقت پہ ایک ٹاکا لگا لیا جائے تو بعد میں زیادہ وہ کھل جاتی ہے، وہ آسان ہوتا ہے، پہلے آپ اس پہ اسٹچ کر لیں۔ تو یہی ہوتا ہے، شروع میں انحراف چھوٹا سا ہوتا ہے، وقت کے ساتھ وہ بڑا ہوتا جاتا ہے۔ صحیح، ہمارے جو سوالات ذہن ہے وہ اپنی جگہ بھی اپنی برقرار ہے سر، میں آپ کے سر ہم یہ ایکسچینج آف آئیڈیاز ہے، ممکن ہے کہ آپ کو آپ کے جوابات نہ ملیں، آپ کو یہ لگے، ہو سکتا ہے جب آپ جوابات دے رہے ہو تو مجھے لگے کہ مجھے آپ، ٹھیک ہے، صحیح ہے، کوئی بات نہیں، لیکن میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ جب حضرت علی کہتے ہیں کہ لوگ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو وہ کیا چیز ہے؟ کیا لوگ نماز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیا وہ روزے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ آپ کی یہ تصحیح کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ڈیویشن ہے وہ نظام ولایت میں ہے، نظام خلافت میں ہے، نظام امامت میں ہے، نہ کہ نماز روزہ حج زکات جو کہ مسلمان کر رہے ہیں، یہ بتانا چاہ رہا ہوں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سیدنا علی نے لوگوں کے ڈر سے دین اسلام کی دعوت نہیں دی، یعنی جو ان کا، تو ہمیں سمجھ یہ ہے نا کہ لوگ قبول نہیں کر رہے، قبول نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، قبول نہیں کریں لوگ، لوگوں کے سامنے بات واضح ہے، انہوں نے آپ عبارت پڑھیں گے نا، اس میں غزال سے لکھا ہوا ہے کہ میں اگر لوگوں کو اس پہ کرنا چاہوں تو وہ کریں گے نہیں، یہ پوری بات سنیں، پوری بات سنیں، تو سارا لڑکے مجھے بھاگ جائے گا، ٹھیک ہے، یعنی سیدنا علی نے کوشش ہی نہیں کی کرنے کی، اگر میں کروں گا تو یہ ہو جائے گا، انہوں نے کوشش کی ہی نہیں، پوری بات سنو، ایک منٹ، پوری بات سنو، میں پوری بات کروں، یہ آپ نے، میں یہ سمجھا کی بات سمجھا کر آپ کا بات سمجھے گیا ہے، یا علی کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں، آرگومنٹ آپ کا ہے یا ان کا ہے، ہم بات کر رہے ہیں عقیدے کی، اب وہ تو بتاؤ کر، ان کو ایکسپلین کرنے دیں، ہاں یہ، وہ پھر آپ کریں گے، آپ زیادہ ٹائم لے رہے ہیں، اچھا، تو ٹائم نہیں دے رہے، جی ہاں، ہم آپ کو ایک شریف النفس آدمی سمجھتے ہیں، ماشاء اللہ، تو یہ مقصد سوال میرا کرنے کا جو تھا، آپ نے بھی سمجھ لیا تھا کہ سوال میرا کیا ہے، اور آپ نے بھی یہی بتایا کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے اسی لیے لوگوں کو دعوت نہیں دی کہ وہ قبول نہیں کریں گے، نہیں دعوت نہیں دی، میں نہیں یہ کہہ رہا، تو میں یہ کہہ رہا ہوں وہ جو حضرت علی کہہ رہے ہیں نا کہ میں اگر یہ نافذ کرنے کی کوشش کروں گا تو لوگ ریئیکٹ کریں گے، وہ کیا تھا، یہی ہے نا، یعنی سیدنا علی کا جو منصب تھا دین نافذ کرنا، انہوں نے کوشش ہی نہیں کی، اگر کوشش کی تو میں اس کا ثبوت ہمیں نہیں ملا، کہیں نہیں ملا ہمیں، کیا سیدنا علی نے
جو دین بگڑ چکا تھا بقول شیعہ مذہب کے، کس قسم کی آپ کو یعنی بدعت عام ہو گئی تھی، تراویح عام ہو گئی تھا، متعہ جیسی عبادت جو ہے وہ حرام ہو گئی تھی، یہ ساری بدعت جو ہے نبی کا دین بگڑ گیا تھا، ٹھیک ہے؟ میں نے آپ سے میرے پاس میں دوست آپ سے ریکویسٹ سر پوری بات سنیں گے، تو یہ جو ساری جو بدعت عام ہو گئی تھی، ٹھیک ہے، یہ سارا غلط کام جو ہے وہ غیر شرعی کام نافذ ہو گئے تھے، اسلحہ و خیمہ نو بھی آ گئے تھے، یہ سارے غلط کام ناجائز کام آ گئے تھے، اس کے باوجود بھی سیدنا علی جو خلافت ملی انہوں نے ان بدعات کو ختم نہ کیا، ٹھیک ہے، یعنی جو دین تھا اللہ کا وہ یہ نہیں تھا، اب سیدنا علی کا جو دین ہے وہ ہے کہ مدعا حلال ہو، تراویح نہ ہو، اسلحہ خیمہ نو سارے بند ہوں، یہ تھا دین حق، پھر بس پورا سن لیجیے گا اصل سوال، یہ تھا دین حق، سیدنا علی اپنی پانچ سال زندگی میں، چار سال زندگی میں، ساڑھے چار سال میں یہ ختم نہ کر سکے، تو امامت کا مقصد ہے یا ختم کرنے کی کوشش نہیں کی، وضاحت کر، کوشش نہیں کی، ثابت کرنے کی کوشش کی ہوگی، ہم نے کہیں آپ نے تراویح کے حوالے سے روایت نہیں پڑھی، ہماری کتاب میں تو یہ ہے کہ سیدنا علی نے پڑھی، ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ آپ میری کتاب کی بھی بات کریں، آپ نے نہیں پڑھی کہ حضرت علی نے سوالے سے کوشش کی، حضرت علی نے دین بہت چھوٹی چھوٹی تراویح متا اور یہ دین ہے، یہ بھی ہاں چھوٹے کمپوننٹ ہے، اس کا بڑا کمپوننٹ ہے خود حکومت، حضرت علی نے بغاوت کو کچلنے کی کوشش نہیں، وہ بغاوت کس کے خلاف تھی؟ خلیفہ راشد کے خلاف، سب ایگری کرتے ہیں خلیفہ راشد کے خلاف تھی بغاوت، ابھی یہ بحث نہیں ہو رہی کہ اس بغاوت کی کوز کیا تھی، اس کے اسباب کیا تھے، یہ ابھی بحث نہیں کر رہا کہ آپ گھبرائیں گے نہیں، میں کچھ اور بھی مان رہا ہوں نہیں، لیکن وہ تھے خلیفہ راشد، تو آپ کے نزدیک بھی وہ خلیفہ راشد باہر نکالنا جائز ہے آپ کے لیے؟ اگر خلیفہ کی جو بات کر رہے ہیں کسی بھی وجہ سے جائز ہے، وہی بتا رہا ہوں کہ اگر آپ بتا دیں وہی بتا، ٹھیک ہے، تو اگر آپ نے یہ کہا کہ خلیفہ حق کے خلاف تلوار اٹھانا جائز ہے کہ نہیں جائز، ٹھیک ہے، اگر وہ خلیفہ صحیح چل رہا ہے تو نہیں جائز نہیں ہے، پوری بات سنیے گا میری، ٹھیک ہے، دوسری بات یہ کہ آپ نے بات کی بغاوت کی، کیا سن لو پوری بات، بغاوت صرف جمر و صفین میں ہوئی یا سیدنا ابو صدیق کے دور میں خلیفہ میں بھی ہوئی، کیا یہ بغاوت نہیں تھی؟ اللہ کی میری بات کا کیا جواب دیا، میرا سوال کیا تھا دوبارہ دوہرا کہ خلیفہ راشد ایک ساتھ میں لاقہ لگا ہوا ہے اس کا، راشد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہدایت ہو رہا نا، تو غلط ہونے کا کیا مطلب ہے؟ شاب اگر غلط ہو گیا تو راشد نہیں رہا، اگر انحراف کا شکار ہو گیا تو راشد کا، حضرت علی خلیفہ راشد ہے یعنی اس کا مطلب ہے ہدایت پر ہیں، بالکل صحیح، ٹھیک، اب دوبارہ سوال پوچھتا ہوں، میں نے کیا کہا تھا، کاش آپ جواب دیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ پیچھے کانسیپٹ ہے، کانسیپٹ ہٹ ہو رہا ہے، ورنہ آپ بتائیں خلیفہ راشد مطلق پوچھ رہا ہوں، سر آئی خلیفہ راشد کے خلاف تلوار نکالنا، اس کے خلاف خروج کرنا جائز نہ جائز خلیفہ راشد کے خلاف؟ ٹھیک ہے، لیکن خروج کی صورتیں ہوگی نا، میں پوچھ رہا ہوں اس کی وضاحت ہوگی نا، اچھا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ صورتوں میں جائز ہے، وضاحت ہوگی، میں وضاحت کیجئے گا، کیا آپ یہ کہتے ہیں کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ ہاں ہاں یا نہیں بولیں؟ کچھ صورتوں میں جائز ہے، کچھ میں ناجائز، خلیفہ راشد کے جائز نہ جائز خلیفہ راشد کے خلاف، ٹھیک ہے، لیکن کیا ٹھیک، خروج کی صورتیں ہوگی نا، میں پوچھ رہا ہوں اس کی وضاحت ہوگی نا، اچھا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ صورتوں میں جائز ہے، وضاحت ہوگی، میں وضاحت کیجئے گا، کیا آپ یہ کہتے ہیں کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ ہاں ہاں یا نہیں بولیں؟ کچھ صورتوں میں جائز ہے، کچھ میں ناجائز، خلیفہ راشد کے صحیح یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں، ہاں ٹھیک ہے، آپ اس کو ایکسپلین کیجئے گا، آپ کہہ رہے ہیں خلیفہ راشد کے خلاف کچھ صورتوں میں خروج جائز ہے، ہاں یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاں دکھائیں اپنی کسی کے ساتھ، دیکھیں یہ ہے میرے ہاتھ میں نہج البلاغہ، ارے نہج البلاغہ نہیں، آپ کو آپ نے آپ کے اصول پوچھے ہیں، آپ کے منانا ہمارے منابع میں خلیفہ راشد، ابھی آپ کی بات چل رہی ہے، ارے سر آپ کی بات، لیکن آپ نے اپنا سیدھا بیان کیا ہے، پلیز پلیز ابھی آپ کی بات چل رہی ہے، ارے سر میں پوری بات سن لیں، پوری بات سن لیں، ابھی آپ کی بات چل رہی ہے، ابھی میں صرف سائل ہوں، نہیں میں آپ نے دعویٰ کیا سر، دیتے ہیں آپ وہ تو سن لیں، سیدنا علی سنے بات پوری، آپ کی ہر بات سنوں گا، سن تو رہنا بھائی، وہی تو میرے بھی چھوٹے چھوٹے سوال، اسلام میں قصاص کا کیا کانسیپٹ ہے؟
کیا کانسیپٹ بتائیں مجھے آپ بتا دیں میں آپ کا کانسیپٹ قبول کروں گا بھائی آپ کے ساتھ کے مسئلے جھگڑا نہیں ہے ہاں جھگڑا نہیں ہے قصاص لینا فرض ہے قرآن فرما رہا ہے اور جو نہیں دے رہا وہ غلط کر رہا ہے کیوں جو نہیں دے رہا وہ غلط کر رہا ہے میرا حضرت علی میرے نزدیک خلیفہ راشد ہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قصاص کا مطلب آپ کے نزدیک ابھی اس کی بات نہیں ہو رہی ابھی یہی بات ہو رہی ہے میں جو پوائنٹ میں پوائنٹ کے اوپر رہ رہا ہوں جو رشتے دار ہے اس کا حق ہے جو رشتے دار ہیں ان کا حق ہے خلیفے کا بھی حق ہے کس کا حق ہے ابھی خلیفہ کے علاوہ رشتے دار ہو خلیفہ ہو ان سب کا حق ہے اور رشتے دار کون سا رشتے دار کا جو قریب رشتے دار ہو قریبی رشتے دار بیٹا ہو بھائی ہو کزن ہو قریب رشتے دار ہے بیٹے بیوی کی موجودگی میں کسی اور کا حق ہے ان کا بھی حق ہے او کسی اور کا بھی حق ہے ہاں بولے آپ کیا کہتے ہیں کہ سلمان کے ساتھ وہ نہیں تھے ارے یار میں دیکھا پلیز میں راجیم کے ساتھ اصولی بات کر رہے ہیں بیٹے کے ساتھ اصولی بات کر رہے ہیں سر اصولی بات کر رہے ہیں میں آپ سے ابھی کسی کے نام لے کے نہیں پوچھ رہا ہوں میرا اصولی سوال ہے چلو ٹھیک ہے خلیفہ کا حق ہے اور رشتہ داروں کا ہاں ان کا بھی حق ہے کون سے رشتہ دار کا سب بھائی بیٹا جو غریب رشتہ دار ہے سب کا حق ہے بیٹے کے ہوتے ہوئے کسی اور کا بیٹے کے ہوتے ہوئے کسی اور کا خلیفہ ہے نا میں تو خلیفہ ہے خلیفہ کو بھی ہٹا دیں دونوں کو شامل کریں گے دونوں ہے نا خلیفہ کے علاوہ پوچھ رہا خلیفہ کا حق ہے اختیار خلیفہ کو ہے اچھا وہی اختیار اٹھا کے اس کو مارے گا آپ دیکھیں آپ کیا لے رہا ہے علی بھائی آپ پتہ کیا کر رہے ہیں میرا سوال یہ نہیں ہے کہ خلیفہ کا حق ہے یا نہیں ہے میں چیلنج کیا آپ کس بات کو آپ صحیح مان رہے ہیں نا آگے میں پوچھ رہا ہوں خلیفہ کے علاوہ اور کس کا حق ہے خلیفہ دیکھیں وہ جو بھائی ہیں باپ ہیں رشتہ دار ہیں سن تو لے پوری بات خلیفہ وہ خلیفہ سے مطالبہ کریں گے ارے میں پوچھ رہا ہوں کون کرے گا مطالبہ باپ کرے گا احساس کا مطالبہ کرے گا کزن کرے گا باپ کے ہوتے ہوئے باپ کا ہے ہاں چلیں آپ بولیں آپ اپنے اپنا حوالہ دیں کہ قصاص ابھی ہم آپ کی بات کر رہے ہیں میرا قصاص کا مطالبہ میرا کزن نہیں کرے گا میرا بیٹا کرے گا تلوار لے کے بھائی میرے بھائی میرے دوست میرے دوست کتنی بڑی آپ بات کر رہے ہیں جس کا حق ہے اس کو معاف کرنے کا بھی حق ہے حضور اس دنیا میں آپ ٹھیک ہے ٹھیک ہے کزن معاف کر سکتا ہے میرا قتل کو کرتے میرا کزن معاف کر سکتا ہے لیکن نے کیا اس وقت کر سکتا ہے یا نہیں اس وقت نیکسٹ کن نے کیا سر میرا آپ سے سوال ہے کر سکتا ہے یا نہیں آپ کا سوال کزن کر سکتا ہے بیٹے کی موجودگی میں سوال فرضی سوال ہے میں پوچھ رہا ہوں کزن کر سکتا ہے نہیں یہ دیکھیں منع نہیں کر رہے سوال ہے منع نہیں کر رہے سوال فرضی ہے میں منع نہیں کر رہا جو فرضی نہیں ہے اصولی ہے اصولی میں آپ سے اصول پوچھ رہا ہوں کہ وہ تو نہیں ہوا وضاحت کریں سنیں اپلائی ہوا تو نہیں ہوا میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اصولی وضاحت کریں وہ اپلائی ہوا یہ مناظرہ ہوتا ہے میرا سوال ہے میرا سوال تھا کہ اصول کیا ہے اصول کی وضاحت کر رہے ہیں حضور اصول یہ ہے کہ بیٹے میں ہوتے ہوئے جو قریبی ورثہ ہیں پہلے ان کا ٹھیک ہے اور معاف کرنے کا بھی حق ہے ان کو دونوں حق ہیں ان کو ٹھیک ہے سر کس نے کیا نیکسٹ آف کنگ میں حضرت عثمان کی بات کر رہے ہیں نا ابھی تو ہم بعد میں آئیں گے خلافت راشدہ کی وہ لیکن چھوڑ دیں آپ نے کہا کہ خروج کا حق ہے بہت بڑی بات کی آج تک کسی نے نہیں کیا آپ کے لیکن آپ کہتے ہیں خروج کا حق ہے بعض صورتوں میں تو کس نے کیا ایک سیکنڈ میرے سوال کا بھی تو جواب دینا میں آپ کے ہر سوال کا جواب دے رہا ہوں ابھی تک آپ کے سوال میرا سوال یہ ہے کہ نیکسٹ آف کن میں نیکسٹ آف کن میں کس نے مطالبہ کیا نیکسٹ آف کن کا کون تھا ان کا ان کی زوجہ بیٹا بیٹا کون تھا ان کا ابان حضرت ابان کہاں تھے کس کہاں ہیں وہ حضرت علی کے پاس حضرت ابان نے مطالبہ کیا تھا کہاں ہیں وہ حضرت علی کے پاس سے مل کر کتاب کا نام امیر معاویہ سے کیوں ملے ہیں وہ یعنی شروع سے بغاوت کر رہا تھا نہیں صحیح تو خلیفہ راشد کے پاس ہے عدالت میں کوئی خلیفہ راشد کے پاس ہے سر عدالت میں مدینے میں ہے خلافت آپ جا رہے ہیں شام عدالت میں کوئی قتل کا ہوا ہے مدینے میں سردار کو لے سر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ امیر معاویہ کے پاس آئے دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے عدالت میں
جب کوئی آپ کیس لے کے جاتے ہیں تو ایک ہوتا ہے بونافیڈے، ایک ہوتا ہے میلافیڈے. بونافیڈے میلافیڈے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے. آپ ہاں بونافیڈے آپ جب عدالت میں کیس لے کر جاتے ہیں تو آپ بونافیڈے ہے، یعنی آپ نیک نیتی سے آ رہے ہیں یا کوئی شرارت کرنے آ رہے ہیں، یعنی آپ متاثرہ فریق ہیں یا نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ متاثرہ فریق ہیں اور آپ کا کیس نیک نیت پر مبنی ہے تو آپ آئیں. اچھا، اسی طرح بہت اچھی بات ہے، اسی طرح تو آپ حضرت علی کے پاس آئے ہوں گے. اسی طرح بہت اچھی بات ہے، صحیح فرمایا آپ نے. ان کے آپ کہہ رہے ہیں کہ بیٹے آئے حضرت علی کے پاس. نہیں دیکھو نا، ہم ارے میرے آپ دیکھیں، آپ کا سوال ہے، میرا اصل میں جواب میں دے رہا ہوں. آپ آئے، آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کے بیٹے آئے. ابھی میں آپ سے مطالبہ نہیں کر رہا آپ کی طرح کہ وہ دکھائیں، مجھے کوئی ضرورت نہیں. حضرت علی کے پاس آئے، صحیح ہے، ہم نے دعویٰ نہیں کیا. اور بیٹا جو ہے حاکم شرع کے بجائے کسی اور کے پاس چلا گیا. بہت اچھی بات ہے، ایسا نہیں کیا ہوگا. وہ آئیں گے خلیفہ راشد کے پاس، بالکل. تو خلیفہ راشد کے پاس جب آئیں گے تو اب ہے وہ مدعی، تو کیا کریں گے؟ کس نے قتل کیا تھا؟ جی ہاں، کیا کیا نام دیے تھے انہوں نے؟ کنہوں نے؟ وہ جو بیٹے آئے ہوں گے انہوں نے اکیوز کیا ہوگا نا کہ یہ قاتل ہے، یہ قاتل ہے، یہ قاتل ہے. کوئی بھی ہو، انہوں نے مطالبہ کیا تو حضرت علی نے ان کو جواب دے بھی دیا. اب ہم اس طرح نہیں، آپ میرے سوال کا، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے کسی سوال کا جواب نہیں دیں گے. لیکن آپ اپنی بات کو ایکسپلین کریں گے نا؟ بالکل. مدعی کا دعویٰ کسی کے خلاف ہوتا ہے، آپ کو قصاص چاہیے نا، تو کس سے چاہیے قصاص؟ قاتل سے. کون ہے قاتل؟ نام بتائیں گے نہیں بتائیں گے؟ نہیں، وہ تو وہ نام جب انہوں نے ان کو بتا دیا، بتا دیا سر، نام بتائیں، میں کتاب نہیں پوچھتا آپ سے، ریکارڈ ہو رہی ہے. قصاص کا مطالبہ کیا تو ناموں کی سرحد نہیں ہے، نہیں ہے. لیکن کس سے لیا گیا قصاص؟ لیکن تو حضرت علی خود فرما رہے ہیں ہوا میں لیا گیا قصاص. صحیح نہیں، یہ حضرت علی سے پوچھیں. ارے یار، فور گاڈ سے لیا ایف آئی آر کا چھیا فرما رہے ہیں. ہمارے ملک میں تو شرعی سسٹم نہیں ہے، ایف آئی آر میں اگر آپ نامعلوم افراد لکھ دیں. یہ اعتراض ہمارے اوپر نہیں آ رہا، آپ کے اوپر نہیں آ رہا، آپ کا علی کرم. ارے آپ ان کو، آپ ان کے بیٹے کے ایکشن کو اون نہیں کرتے؟ بالکل. لیکن اون کرتے ہیں نا، تو آپ کا اشارہ ہے جس طرح آپ نے اٹھایا، اس طرح نہیں. آپ اپنی مرضی سے کریں گے کیا؟ ان کے بیٹے نے شرعی طریقہ، ایک سیکنڈ، شرعی طریقہ کار یہ ہے سر کہ مدعی بالکل اسے حق ہے قصاص کا. وہ جو ان کی بھائی کی فنڈامنٹل بات تھی، ہم نے اس پہ ایک سیکنڈ بھی بحث نہیں کی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ قرآن کی آیت ہے. لیکن قصاص، پہلی بات، وہ رسا کا حق ہے، ٹھیک، بالکل، اور ورثا کو معاف کرنے کا بھی حق ہے، بالکل صحیح ہے. اور ابھی میں بھائی کا ایک کوشچن ابھی باقی ہے، خلیفہ والا، اس کی طرف آؤں گا. یہ نہیں سمجھیں کہ اس بات کو ہم کہیں گھما دیں گے، نہیں، لیکن پہلے ورثا والی بات کریں. ورثا کا حق ہے، ورثا بتائیں گے کہ کس سے قصاص لینا ہے، کون ہے. اچھا، فرض کریں آپ کہہ رہے ہیں نام کی سراحتی نہیں ہے تو کیس ہی ختم ہو گیا. لیکن بالفرض آپ جناب، جیسے آپ اتنے سارے جواب دے رہے تھے کہ پیشہ آیا حضرت علی کے پاس آئے، آپ نے دعویٰ کیا، ایک سیکنڈ رکے سر، انٹر نہیں، میری باری آ گئی. ہاں تھوڑا بس، ارے بھائی آپ ہی کی باری ہے، ایسے نہ لائے اپنی باری سر، آپ ہی کی باری ہے. جب سے دیکھتا ہوں آپ ہی آ رہی ہے، آپ ہی کی باری ہے سر. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ دوسرا سوال جو ہے اس سے امپورٹنٹ، دیکھیں بائس نہیں ہو پلیز، تعصب کا شکار نہیں. مدعی صرف کسی کے خلاف دعویٰ نہیں کرے گا، ایک اور کام کرے گا، شہادت پیش کرے گا اس کے اوپر، جیسے ہم کہتے ہیں بینہ، ٹھیک ہے سر. شہادت، عینی شہادت تھی اس واقعے کی، ہاں یا نہیں؟ کیا ہنس کیا رہے؟ میں سمجھ گیا، کیس لڑ رہے ہیں آپ، 1400 سال بعد کیس لڑ رہے ہیں، اور جب میں نے پوچھا کہ شہادت تھی آپ کے پاس تو آپ ہنس دیے. کیوں؟ اس لیے رک جائے سر، پلیز پلیز کیا تھا سر، پلیز جواب دے رہا ہوں، کیونکہ آپ میں جیسے بھائی نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا،
جیسے بھائی نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا اوائڈ کر دیا, آپ نے پوری بات کو گھما کے دوسری جگہ پہ لے کے گئے ہیں. میں کیس کو ڈسکس کر رہا ہوں, آپ نے کہا کہ خلیفہ راشد نے امام نے کر دیا ہے تو ہمیں حق نہیں ہے. جب امام نے کر دیا تو ہمیں حق ہے. پھر ہم واپس جائیں گے, ہم دوبارہ جائیں گے, لیکن پہلے یہ کیس والی بات ختم کر دیں. میرے بھائی آپ دعویٰ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے اوپر شہادت دینی پڑتی ہے. انفارچونیٹلی واقعے کا وٹنس کون تھا؟ میں نے کیا امام نے بتاتا دیا ہے تو مجھے میں بتاتا ہوں نہیں کر رہا, اور مجھے یہ ڈر نہیں ہے پھر ہار جاؤں. ہاں تو جو ہے نا, آپ نے چھیڑا ہے سر, ختم کر. کیوں ختم کریں؟ میں کنٹینیو کروں گا. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ بھی چھیڑ رہے اور آپ بولے مٹ جب آدھی فیلڈ میں پہنچ گیا. ایک سیکنڈ, آپ سال کے بعد اصل قاتل صحیح ہے. ہمارے سر آنکھوں پر خطبہ جس کا آپ حوالہ دینا چاہ رہے ہیں. جی ہاں, ابھی میری بات مکمل ہوگی, پڑھوں گا. اگر میری بات غلط ہوگی نا میرے بھائی, تو میں وڈرا کر جاؤں گا. ہم ججمنٹ نہیں کریں. نہیں نہیں, ججمنٹ کیوں نہیں کریں؟ ججمنٹ کرنے کو بیٹھے ہیں. کیا ہوا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ وہ ہم آ رہے ہیں اس کی طرف کہ وہ کیا ہوا ہے. اس لیے بیٹھے ہیں کہ آپ ہی کا پیش کر دیجئے گا. اس لیے بیٹھے ہیں کہ یہ اس لیے بیٹھے ہیں کہ ابھی ہٹتے ہیں نہ ہٹتے. ارے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ ان کے خلاف خروج جائز ہے. آپ نے کہا, آپ نے کہا خروج جائز ہے ان کے خلاف. تو آپ جو ان کے خلاف خروج جائز کہہ رہے ہیں, تو آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے نا حق کیا. کیا اگر حق کے خلاف جنگ لڑنا چاہے تو یہ آپ کا موقف ہے. ہم دونوں حق پر ہیں. اس طرح نہیں, بات ختم. آپ بھی حق پر ہیں. آپ بات بھی پیش کر رہے ہیں, بولی دے رہے ہیں. میں آپ کو ناراض نہ ہونا. آپ نے جو ہے اصل جو ہمارا موضوع تھا نا, وہ تھا خلافت, اور خلافت بلا فصل وہ ہم چھوڑ چکے ہیں. اس لیے میں آپ نے موضوع پیش کیا تھا. یہ آپ نے ایسا نقطہ اٹھایا کہ وہ بات اسی میں آگے سے نہیں چاہیے. آپ نے اٹھایا, اس لیے ہماری آپ سے گزارش ہے جو اصلی موضوع ہے اس پر آ رہا ہوں. لیکن میں آپ کی اس بات کا مکمل جواب دوں گا پہلے, کیونکہ آپ نے ایک اعتراض اٹھایا اور آپ نے کہا ہے اس وجہ سے خلیفہ راشد کے خلاف خروج جائز ہے. وہ اس کا ہم نے جواب دیا. آپ جاتے ہیں سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ اپنی طرف سے سوال بنا رہے ہیں, اپنی طرف سے جواب دے رہے ہیں. آپ کا سوال جس طرح سائن نے عرض کیا تھا, یہ آپ مجھے بولنے نہیں دیں گے؟ میں ایک بات مکمل کر لوں. نہیں, میں تھوڑی وضاحت کر دوں. سائن نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے خروج کیا تھا, تو آپ نے یہ فرمایا کہ جو امام الحق ہے اس کے خلاف خروج جائز ہے, تو انہوں نے یہ فرمایا کہ وقتی نوعیت کے حساب سے. لیکن حضرت علی کا بولے جائز ہے باقی نویت سے. آپ کا میں جواب سنیں. پوری بات کر رہے ہیں, پوری بات کر رہے ہیں. وہ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں؟ پوری بات سنیں تو صحیح. آپ میرا پورا جواب سنیں. آپ کو گزارش ہے کہ ہمارے ہاں اہل سنت کے ہاں حضرت علی کرم اللہ وجہ حق پہ تھے. یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے اہل سنت کا, ٹھیک ہے صحیح. اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے جو خروج کیا وہ اجتہادیوں سے غلطی ہے, یہ ہمارا عقیدہ. لیکن صحیح سنیں, پورا سے ہماری پوری بات سننا نہیں چاہتے. باتیں سیدھی, اس لیے آپ جو ہے بار بار اس کو گھماتے ہیں. لیکن ہم سمجھ گئے ہیں, کیونکہ آپ نے پہلے جو دعویٰ دی ہے وہ ثبوت کے ساتھ نہیں ہے. وہ دوبارہ ہم ان کو ریپیٹ کریں گے. لیکن ہماری گزارش یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا سن لیں. لیجیے آپ ہماری گزارش کو جو ہے مہربانی کریں. حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجتہادی حساب سے وہ خطا پر تھے. کس چیز میں؟ خروج کرنے پر.
ہمارا یہ عقیدہ ہے تو ہماری جو ہے پوری بات سنو گے تبھی سمجھ میں آ گیا. اگر بار میں بار بار آپ اس کو کرتے رہو گے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جواب سننا نہیں چاہتے. اس لیے ہم اس کو ابھی سے ختم کر دیتے ہیں. ہمارا سوال جو ہے پہلے جو رہے گا ہم ادھر سے شروع کریں گے. جی آپ سوال کر رہے ہیں جواب میں دے رہا ہوں. نہیں ہم آپ اس کتابوں کی بات نہیں کر رہے, میں کروں گا. ہمارا سوال میں اس بات کو کنکلوڈ کروں گا, پھر آپ کی بات پر آؤں گا. اور آج جس خطبے کا حوالہ دے رہے تھے وہ بھی پڑھوں گا. ویسے